अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज जो मैं बात करूंगा जीडीबी के बारे में, CS 408 ह्यूमन कंप्यूटर इंटरेक्शन के बारे में। तो इसकी जीडीबी आई थी, तो उसका मैं आपको एक आइडिया सोल्यूशन पूरी तरह से देता हूँ। आप खुद कर लेंगे इसको अपने अंदाज से, अपने तरीके से, ठीक है। तो उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। मैं HTML कोर्स वगैरह और CSS लैंग्वेज, पाइथन लैंग्वेज, हर तरह के कोर्स जो है वो जल्द ही अपलोड करूँगा। मैं उनकी रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, ठीक है। तो काइंडली सपोर्ट करें, थैंक यू। तो चले बढ़ते हैं जीडीबी की तरफ। तो सबसे पहले जीडीबी का जो है क्वेश्चन है वो है कि नो यू रिक्वायर्ड टू राइट अ शॉर्ट सिनेरियो जस्ट इन 7 to 8 लाइन डिस्क्राइबिंग हाउ अ गेस्ट वुड ऑर्डर टू पिज़्ज़ा यूजिंग इंटरफेस, योर इंटरफेस, ठीक है। तो उस इंस्ट्रक्शन में बताया गया कि यू नीड टू प्रोवाइड अ प्रिसाइज एंड टू द पॉइंट आंसर, अवॉइड टू इरेलीवेंट डिटेल्स। मतलब कि आपने जितना भी लिखना है, चाहे वो 7-8 लाइन का हो, चाहे वो 4-5 लाइनों का हो, ठीक है। तो आपने जो है ना वो टू द पॉइंट रह के करना है काम। इरेलीवेंट बातें नहीं लिखनी, ठीक है। मटेरियल डैट बी कॉपीड फ्रॉम इंटरनेट और एन अदर स्टूडेंट विल बी गेट 0 मार्क्स, ठीक है। तो ये इन्होंने इसलिए क्या है क्योंकि ये क्वेश्चन जो है वो मोस्टली सर्च किया जाता है, इंटरनेट से हमारा डाटा लिया जाता है, उसमें से वो लिंकिंग चली जाती है कंटेंट के साथ, ठीक है। तो उनको पता चल जाता है। तो और लिखा है यू कैन नॉट पार्टिसिपेट इन द डिस्कशन आफ्टर ड्यू डेट विया ईमेल। मतलब कि आपको जीडीबी है वो ईमेल के ज़रिए नहीं भेजनी, वो आपको सिर्फ LMS में अपलोड करनी पड़ेगी, ठीक है। GDB will open close after date and time. Please note that no grace day और extra day will be given for the posting comment on GDB। मतलब कि उसका जो है ना एक्सटेंड डेट नहीं होगी, ठीक है। आपको टू द पॉइंट डेट के ऊपर ही रह के इसको सोल्व करना पड़ेगा। तो क्वेश्चन क्या है, पहले मैं क्वेश्चन रीड करता हूँ। सपोज a modern hotel has installed a pizza making robot to supply room service pizza at any hour of the day। मतलब सपोज आ मॉडर्न होटल हैज़ इंस्टॉल्ड अ पिज़्ज़ा मेकिंग रोबोट। मतलब कि एक मॉडर्न होटल है, उसमें जो है वो पिज़्ज़ा रोबोट इंस्टॉल है, ठीक है। तो सप्लाई रूम सर्विस पिज़्ज़ा एट एनी आवर ऑफ द डे। मतलब कि एक होटल में जो है ना वो पिज़्ज़ा रोबोट है, ठीक है। वो किसी भी वक्त किसी भी रूम में जो अपनी सर्विस पेश करता है, कहीं भी किसी टाइम भी पिज़्ज़ा उसको देना पड़े तो वो देता है। 24/7 वो वर्क करता है, ठीक है। The hotel also has an automated delivery system that will take a completed pizza to a specified room। मतलब कि होटल जो है ना वो ऑटोमेटिकली डिलीवरी सिस्टम भी रखता है, जिससे पिज़्ज़ा जो है वो अपनी लोकेशन पर पहुंच जाता है बिना किसी मतलब कि गलती किए बगैर या बिना किसी और रास्ता भटके। पिज़्ज़ा जो है डायरेक्टली उसी लोकेशन पर जाता है जहां से ऑर्डर आए या जिस रूम नंबर से ऑर्डर आए, ठीक है। तो यू हैव बीन आस्क्ड टू प्रोग्राम अ सॉफ्टवेयर एजेंट इंटरफेस दैट गेस्ट कैन फोन टू ऑर्डर पिज़्ज़ा, ठीक है। तो आपने जो है ना बताना है कि सॉफ्टवेयर एजेंट इंटरफेस कि वो किस तरह से आप जो है वो पिज़्ज़ा ऑर्डर करेंगे और आप तक वो पिज़्ज़ा पहुंचेगा, ठीक है। तो इसका बड़ा इजीली सोल्यूशन है। ये एक बुक से क्वेश्चन आया है, ठीक है। तो मैं आपको बुक का भी लास्ट में बताता हूँ। तो पहले हम इसकी तरफ देख लें कि आंसर इसका क्या होगा, ठीक है। तो बात करते हैं आंसर की तरफ। अलाइस गेट्स इन टू हर होटल रूम लेट एंड इज हंगरी, ठीक है। तो उसने कहा अलाइस एक नेम है, ठीक है। गेट्स इन टू हर होटल रूम, वो एक होटल में रहती है, वो अपने रूम में गई लेट, ठीक है। एंड ही इज हंग्री, वो भूखी थी। शी वांट टू ऑर्डर रूम सर्विस, सो शी ओपन्स up the guest book and sees that she can order one of 3 sandwich from the menu at any time of night, ठीक है। मतलब तो इसका मतलब है कि अलाइस है, अलाइस जो है ना वो रात को अपने कमरे में ना लेट पहुंची, ठीक है, और अपने होटल के रूम में। तो वो बहुत भूखी थी। शी वांट टू ऑर्डर रूम सर्विस, ठीक है ना। इसका मतलब है कि वो ना कोई रूम सर्विस जो है ना वो करना चाहती थी, ऑर्डर करना चाहती थी ताकि वो कुछ मंगवा सके अपने खाने के लिए, उसको भूख लगी थी, ठीक है। तो उधर ना होटल में मेन्यू था जो कि 3 सैंडविच फ्राम मेन्यू एट एनी टाइम ऑफ नाइट। मतलब कि 3 सैंडविच थे जो आप नाइट के टाइम किसी भी वक्त जब मर्जी जब आप चाहें 24/7, मतलब कि एक वीक में जब मर्जी आप चाहें किसी टाइम भी आप जो है ना ऑर्डर कर सकते हैं सैंडविच। और 3 सैंडविच थे, ठीक है, उनमें से आप किसी को भी ऑर्डर करके आप मंगवा सकते हैं, ठीक है। आप सोचते होंगे कि यहाँ बात तो पिज़्ज़े की हो रही है मगर ये सैंडविच क्यों आ रहा है इधर, ठीक है। तो मैं आपको सब बताता हूँ, सिर्फ आपको मैं कंसेप्ट क्लियर करवा रहा हूँ। तो आप इधर से पिज़्ज़ा इसको ऐड कर सकते हैं, आप इसमें चेंजिंग कर सकते हैं। मेरा बेसिक मकसद है आपको सिर्फ समझाना कि जीडीबी में आपने आंसर किस तरह देना है, ठीक है।
تو یہ ایگزیکٹ کویشچن کا آپ کو میں پروف بھی دکھاؤں گا یہ کس کا آنسر ہے، ٹھیک ہے. تو وہ نا کسی ٹائم بھی اپنے آرڈر کر سکتی ہے روم میں. سو شی ڈائل دا نمبر ان دا گیسٹ بک آر کوڈنگ آنسر آسکنگ ہر ٹائپ ان دا نمبر آف سینڈوچ ہی وانٹس. ٹھیک ہے، اس نے جب اپنی آرڈر بک پڑھی نا روم میں، جس نے انہوں نے مینیو دیکھا کہ 3 قسم کے ایسے سینڈوچ ہیں جو رات کو کسی وقت بھی اس کو میسر ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس میں ہر سینڈوچ کا ایک ڈفرینٹ نمبر تھا. ٹھیک ہے، تو اس نے نا جو ہے وہ ایک سینڈوچ سلیکٹ کیا تینوں میں سے. ٹھیک ہے، اور اس نے ڈائلر کے اوپر وہ نمبر ملایا سروس کے لیے. ٹھیک ہے، سروس کے لیے جب اس نے نمبر ملایا تو اس کو پوچھا گیا کہ آپ کوڈ ڈائل کریں، آپ کون سا سینڈوچ چاہتی ہیں. ٹھیک ہے، سو الائس ٹائپ 23 انٹو دا فون کی. ٹھیک ہے، یہ جو 23 ہے وہ سینڈوچ کا نمبر ہے. ٹھیک ہے، اسی طرح پیزا جیسے ہوتا ہے چکن پیزا، تکا پیزا، ٹھیک ہے، چیز پیزا، ویجیٹیبل پیزا. آپ نے یہ کرنا ہے کہ جو پیزے کے آپ کے مائنڈ میں 2-3 مینیو ہیں آپ نے ادھر مینشن کر دینے کہ وہاں پر نا ہوٹل جو ہے وہ پرووائڈ کر رہا تھا پیزا کی یہ ٹائپس. ٹھیک ہے، 3 ہوں 4 ہوں، آپ نے بتانا ہے کہ ہوٹل اتنی پرووائڈ کر رہا تھا اس کی پیزے کی ٹائپس. ٹھیک ہے، تو اس ٹائپس کے نمبر تھے الگ الگ. ٹھیک ہے، آپ نے یہ جی ڈی بی میں بتانا ہے. تو الائس ٹائپ 23 انٹو فون کی پیڈ ٹو آرڈر ہیم سینڈوچ. ٹھیک ہے، ہیم سینڈوچ ایک سینڈوچ کی ٹائپ ہے. تو اس نے ہیم سینڈوچ کو پسند کیا اور اس نے اس کا نمبر نوٹ کیا 23. اس نے کال کی، جب انہوں نے بتایا کہ آپ نمبر ڈائل کریں آپ کون سا سینڈوچ چاہتی ہیں، تو اس نے 23 ڈائل کر دیا. ٹھیک ہے، شی از دین ٹولڈ ٹو کنفرم ڈیٹ شی وانٹس ہیم سینڈوچ بائی پریسنگ 1. ٹھیک ہے، جب اس نے سلیکٹ کیا کہ وہ ہیم سینڈوچ چاہتی ہے تو اس سے کنفرم کیا گیا کہ آپ سچی میں یہ چاہتی ہیں، مطلب کہ آپ ریئلی یو وانٹ ٹو پریس 1 اف یو وانٹ ٹو گیٹ سینڈوچ. ٹھیک ہے، ہیم سینڈوچ. اگر آپ کوئی اور سینڈوچ سلیکٹ کرنا چاہتی ہیں تو آپ آپشن چینج کر سکتی ہیں. ٹھیک ہے، تو شی ڈز مطلب کہ اس نے پریس 1 کر دیا. ٹھیک ہے، سو اینڈ ہی از انفارم ڈیٹ ہر سینڈوچ ول ارائیو ان 10 منٹس. ٹھیک ہے، اس کو بتایا گیا کہ جو سینڈوچ ہے وہ آپ کے روم میں 10 منٹس تک پہنچ جائے گا. آفٹر ویٹنگ 10 منٹس شی گیٹس a knock at her door and a boarding trolley has her sandwich. ٹھیک ہے، تو جب 10 منٹ بعد اس نے دیکھا کہ اس کا دروازہ کھٹکھٹایا تو اس نے ایک روبوٹک کو سینڈوچ لیے پایا. ٹھیک ہے، تو سینڈوچ اس تک پہنچ گیا تھا. ٹھیک ہے، آپ اس میں یہ چینجنگ کیا کرنی ہے، آپ نے کہ آپ نے کنسیپٹ بنانا ہے کہ یہاں لائس کی جگہ لائس کو کاٹ دینا ہے. آپ نے لکھنا ہے کہ میں ایک ہوٹل میں گیا. ٹھیک ہے، وہاں پر یہ سروس کے ایک روبوٹ جو ہے وہ پیزا دیتا ہے. ٹھیک ہے، آپ نے ادھر سے سینڈوچ کو کاٹ دینا، یا جہاں بھی سینڈوچ آ رہا ہے نا آپ اپنے مائنڈ سے سینڈوچ کی بات کو نکال دیں. ٹھیک ہے، آپ نے یہ سوچنا ہے کہ جو پیزا روبوٹکس ہے، ٹھیک ہے، وہ ادھر ہوٹل میں موجود ہے. وہ 3-4 ٹائپس ہیں پیزے کی. سینڈوچ پیزا مطلب کہ سینڈوچ کہہ رہا ہوں پیزا. ٹھیک ہے، چکن پیزا، تکا پیزا، ویجیٹیبل پیزا. آپ کیسی بھی ٹائپس بتا دینا کہ یہ پیزے جو ہے نا وہ ہمیں کر رہا ہے، پرووائڈ کر رہا ہے ہوٹل. ٹھیک ہے، تو آپ نے ان میں سے ایک سلیکٹ کیا ہے، اس کا نمبر یہ تھا. جب آپ نے ہوٹل والوں کو کال کی روم سروس کو کہ مجھے یہ چیز چاہیے، مجھے یہ پیزا چاہیے، تو اس نے آپ سے پوچھا کہ آپ کو کون سا پیزا چاہیے، پیزے کا نمبر بتائیں. ٹھیک ہے، تو پیزے کا کوئی بھی نمبر آپ نے مینشن کرنا ہے کہ یہ پیزے کا نمبر ہے. میں نے ان کو نمبر بتایا تو انہوں نے نمبر نوٹ کرنے کے بعد آپ سے ایک بار پھر پوچھا ہے کہ آپ سچی میں یہ چاہتے ہیں، مطلب کہ آپ ایگری ہیں کہ آپ یہی پیزا چاہتے ہیں. تو آپ نے کنفرم کرنا ہے کہ جی میں یہی چاہتا ہوں. ٹھیک ہے، اس کے بعد انہوں نے آپ کو کچھ ٹائم دیا ہے. ٹھیک ہے، وہ ٹائم کے بعد آپ کے روم کی سروس کے ذریعے جو ہے نا وہ آپ تک پیزا پہنچ گیا. ٹھیک ہے، یہ ایک چھوٹا سا سولوشن ہے، تو آپ نے اس کو لکھنا ہے. تو یہ جو سولوشن ہے وہ لیا گیا ہے ایک انگلش بک سے. میرے پاس اس کا جو پی ڈی ایف پڑھی تھی. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں ماڈرن ہوٹل ایگزام 2019. ٹھیک ہے، یہ موسٹلی ہوٹل کے کویشچن میں آ جاتا ہے. مطلب کہ آپ جب کسی ہوٹل میں انٹروڈکشن اپنا دیتے ہیں یا کچھ آپ ادھر ماڈرن ہوٹل کے بارے کچھ نیو انٹروڈیوس کروانا چاہتے ہیں تو اس میں یہ آنسر کویشچن آتے ہیں. تو ٹھیک ہے، تو یہ دیکھیں یہ سیم کویشچن ہے. آ ماڈرن ہوٹل ہیز انسٹالڈ اے سینڈوچ میکنگ روبوٹ ٹو سپلائی روم سروس. ٹھیک ہے، فرق اتنا ہے کہ یہاں روم سروس میں جو سینڈوچ ہے ہمارا پیزا ہے. ٹھیک ہے، تو انہوں نے کویشچن میں چینجنگ کی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، تو آپ نے جو ہے وہ سینڈوچ کو نکال کے اپنے مائنڈ میں پیزا رکھنا ہے اور پیزے کے مینیو ایڈ کرنے ہیں. آپ نے بتانا کہ میں روم میں گیا اور مجھے پیزا کا آرڈر مینیو دیکھا، مینیو میں پیزا فری تھا، آپ جب مرضی آرڈر کر سکتے تھے. ٹھیک ہے، تو آپ نے پیزے کا مطلب کہ آرڈر دیا اور بورڈ نے 10 منٹ میں آپ کو جو ہے یا 20 منٹ میں آپ کو پیزا جو ہے آپ کے روم میں بھیج دیا. ٹھیک ہے، تو اگر آپ کو یہ جی ڈی بی کا سلوشن پسند آیا تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک بٹن کو پریس کریں. تھینک یو. اور میں نیکسٹ بھی ویڈیو پر جی ڈی بی کا سلوشن اپلوڈ کروں گا. ٹھیک ہے، تو آپ سے ریکویسٹ ہے اگین کہ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. تھینک یو. اللہ حافظ.